السلام علیکم۔ میرے شعر مجموعہ کلیم سے ایک غزل کے چند اشعار پیش خدمت ہے۔ ایک مصلی، ایک تعویذ رد بلا اور ایک چراغ، کچے گھر کا زیب ہے صاحب ایک گھڑا اور ایک چراغ۔ نیل کی مانگ پہ چل کر ایک پیمبر نے کی راہ بری، ایمانوں کا محور ٹھہرے ایک عصا اور ایک چراغ۔ اور پھر بھی گھور اندھیرا کیوں ہے کالے پیلے چہروں کا، جب دل کے اندر بستا ہے ایک خدا اور ایک چراغ۔ کس رمز محبوبی کے لیے یہ ساری ترتیب بنی، ایک پہاڑ پہ ایک تمنا، ایک ندا اور ایک چراغ۔ اور کالی زلفیں گوند کے چوٹی میں ٹانکا ایک ہنستا پھول، کالی زلفیں گوند کے چوٹی میں ٹانکا ایک ہنستا پھول، گویا رات نے ہاتھ بڑھا کر تھام لیا اور ایک چراغ۔ چاند نکلنے والا ہے اور چہرہ سامنے رکھو تم، تاکہ شب میں ہو جائے گا مدح سرائے اور ایک چراغ۔ چاند نکلنے والا ہے اور چہرہ سامنے رکھو تم، تاکہ شب میں ہو جائے گا مدح سرا اور ایک چراغ۔ عشق نکال رہا تھا اپنی لو مٹی کی گردش سے، چاک پہ برتن کے اندر پھر جلنے لگا اور ایک چراغ۔ تو ایسا نایاب کہ تیرا ملنا پھر بھی مشکل تھا، لے کے ساتھ بھی چلتا گھر میں موج سبا اور ایک چراغ۔ اور تاب فکر کے بعد بصارت پر الزام لگا، لیکن ایسا کر کے اپنی ہی نظروں سے گرا اور ایک چراغ۔ اور گونجی تھی جب ایک ندا ان پتھر کے اندھیاروں میں، اپنے اندر دیکھ رہی تھی غارِ حرا اور ایک چراغ۔ ایک مصلی، ایک تعویذ رد بلا اور ایک چراغ، کچے گھر کا زیب ہے صاحب ایک گھڑا اور ایک چراغ۔